الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق اللہ العظیم. عزیزان کرام، آج ہمارا موضوع اللہ رب العزت کے راستے میں اپنا مال، اپنی جان، اپنی اولاد اور اپنی محبوب چیزوں کو صدقے کرنا. انسان جس طرح اپنی ذات، اپنی اولاد اور اپنے والدین اور اپنی محبوب چیزوں سے پیار کرتا ہے، اس سے بڑھ کر وہ اپنے مال و دولت سے پیار کرتا ہے. بسا اوقات دیکھا گیا ہے کہ انسان مال و دولت کو بچانے کے لیے جان تک قربان کر دیتا ہے. قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ وہ ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر دنیا کے عیش و عشرت کو حاصل کرنے کی حوث میں لگے رہتے ہیں، اور یہ چیز ان کو غفلت میں ڈالے رکھتی ہے، یہاں تک کہ وہ قبروں میں پہنچ جاتے ہیں. یعنی انسان سے یہ کہا گیا ہے کہ جس جگہ کی تیاری تمہیں کرنی چاہیے تم اس جگہ کی تیاری نہیں کرتے، تم دنیاوی عیش و عشرت میں ایسے لگ جاتے ہو، اس کو حاصل کرنے کی ایسے کوشش کرتے ہو کہ بالآخر تم قبر میں پہنچ جاتے ہو، لیکن قبر کی تیاری تم نے نہیں کی ہوگی. انفاق فی سبیل اللہ سے مراد ہر وہ خرچ ہے جو شریعت کے مطابق اور خاص اللہ رب العزت کی رضا کے لیے ہو، چاہے وہ اپنی ضروریات کی تکمیل میں ہو، چاہے اپنے بال بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے ہو، چاہے وہ اپنے عزیز و اقربا کی خبرگیری کے لیے ہو، محتاجوں کی اعانت کے لیے ہو، رفاہ عامہ کے کاموں کے لیے ہو، اشاعت دین کے مقصد سے ہو. یعنی ہر شخص اگر اپنے مال کو شریعت کے مطابق خرچ کرتا ہے تو ایسے بندوں کے لیے بشارت ہو اور انعامات کا ذکر قرآن اور حدیث میں ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے سورۃ البقرہ کے اندر کہ جو لوگ اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے مال کی مثال اس دانے کی جیسی ہے جس سے سات بالیاں اگتی ہیں اور ہر ایک بالی کے اندر 100 دانے ہوتے ہیں، اور خدا جس کے مال کو چاہتا ہے زیادہ کرتا ہے، وہ بہت زیادہ وسعت والا ہے اور سب چیزوں کو جاننے والا ہے. گویا کہ اس آیت کے اندر اللہ رب العزت نے نیک راستے میں مال خرچ کرنے والے کو اور اس کے مال کو 700 گنا اجر کے ساتھ ہمارے سامنے بیان کیا کہ اگر ایک شخص صحیح نیت سے 1 روپیہ اللہ کے راستے پہ خرچ کرے، 1 دانہ کے اللہ رب العزت کے راستے میں دے،
تو اللہ رب العزت اس کے بدلے میں اس کو 700 گنا بڑا چڑھا کر کے اس کا اجر عطا فرمائے گا. اسی طریقے سے حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص لگام والی اونٹنی لے کر کے حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ یہ اونٹنی میں اللہ رب العزت کے راستے میں دے رہا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تمہیں اس کے بدلے قیامت کے دن 700 لگام والی اونٹنیاں ملیں گی. گویا اس ایک اونٹنی کا اجر آپ کو 700 اونٹنیوں کے برابر دیا جائے گا. یقیناً جو بندہ آخرت کے لیے اور اللہ کی رضا کی خاطر جس قدر خلوص اور گہرے جذبے کے ساتھ اپنا مال خرچ کرے گا اللہ رب العزت اسی لحاظ سے بڑا چڑھا کر زبردست اجر و انعام سے نواز دیں گے. اور وہ انعامات ایسے انعامات ہیں کہ ہم دنیا میں اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. جس کے متعلق آتا ہے لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطرت على قلب بشر, نہ کسی آنکھ نے اس کو دیکھا نہ کسی کان نے اس کے متعلق سنا اور نہ کسی دل میں اس جیسا ہونے کا خیال ہوا. اگر کوئی مومن اللہ کے راہ میں ایک کھجور بھی صدقہ کرے گا اور اس کی نیت ٹھیک ہوگی تو اللہ رب العزت اس ایک کھجور کے بدلے اس شخص کو احد کے پہاڑ کے برابر ثواب بھی عطا فرما سکتا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ قیامت کے دن اعمال کو تولا نہیں گنا نہیں جائے گا بلکہ تولا جائے گا. تو جس قدر اس کے اندر تقویٰ اور پرہیزگاری زیادہ ہوگی اللہ رب العزت اس قدر انعام سے بھی زیادہ نوازیں گے. دیا تو اس نے ہے کھجور کا ایک دانہ, لیکن وہ کھجور کا دانہ دیتے ہوئے اس کے دل کے اندر اللہ رب العزت کی یاد اور اللہ رب العزت کا تقویٰ اس قدر موجود تھا کہ اللہ رب العزت نے اس تقوی کے بدلے اس کو احد کے پہاڑ کے برابر ثواب عطا فرمایا. اسی طرح اور بھی بہت سارے مقامات پر جب اللہ رب العزت اپنے حقیقی مومن بندوں کی خصوصیات بیان کرتے ہیں تو وہاں پر نیکی کے کاموں میں خرچ کرنے والوں کو ضرور بیان فرماتے ہیں. جہاں بھی اللہ رب العزت نے اپنے نیک بندوں کا تذکرہ کیا ہے تو اس نیک بندوں کی صفات میں سے انفاق فی سبیل اللہ والوں کو ضرور ہے. اس لیے کہ اللہ رب العزت اپنے ان بندوں کو بہت پسند فرماتے ہیں جو اللہ رب العزت کے راستے میں اپنے محبوب مال کی قربانی کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ جب قربانی کرنے کے لیے آپ جانور لائیں تو جانور کو قربانی کے دن سے کچھ دن پہلے لے آئیں, اس کی خدمت کریں, اس کی خدمت کریں, اپنے ہاتھ سے اس کو چارہ کھلائیں تاکہ آپ کے اور اس جانور کے درمیان انسیت پیدا ہو جائے. اور کل جب اللہ رب العزت کا حکم اس کے ذبح کرنے کا آئے تو آپ کے اور جانور کے درمیان اتنی انسیت ہو چکی ہو کہ جانور کو ذبح کرتے ہوئے آپ کے دل کو ٹھیس پہنچے. گویا آپ نے اپنی چاہت کو پیچھے رکھ کر کے اللہ رب العزت کے حکم کو آگے کیا اور اللہ کے حکم کے سامنے سر تسلیم کم کیا. اللہ رب العزت کو اس شخص کی قربانی بہت پسند. اسی لیے فرماتے ہیں کہ ہر وہ مال جو آپ کے دل کے بہت قریب ہو اس کو اگر آپ اللہ رب العزت کے راستے میں خرچ کریں گے, اللہ رب العزت کے راستے میں اس کو دیں گے, اللہ رب العزت اس کا ثواب آپ کو بہت زیادہ آتا ہے. اس لیے جس قدر ہم سے ہو سکے ہم اپنے مال کو اللہ رب العزت کے راستے میں خرچ کریں. میں نے آپ کو بتایا شروع میں اللہ کے راستے میں اور اللہ کے حکم کے مطابق خرچ کرنے کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ ہم کسی اور کو دیں, بلکہ ہر وہ مال جو آپ اپنی ضرورت کی تکمیل کے لیے کریں خرچ کریں, لیکن صحیح اسلامی طریقے سے,
اسی طریقے سے آپ اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے جو مال خرچ کرتے ہیں، اپنے عزیز و اقربا کی خبرگیری کے لیے جو مال خرچ کرتے ہیں، محتاجوں کی اعانت کے لیے جو مال خرچ کیا جاتا ہے، اور رفاہ عامہ کے کاموں کے لیے جو مال خرچ کیا جاتا ہے، اشاعت دین کے مقصد سے جو مال خرچ کیا جاتا ہے، کہتے ہیں یہ سارا کا سارا مال اللہ رب العزت اس کی بہت قدر کرتے ہیں، اور یہ سارا کا سارا مال اللہ رب العزت کے راستے میں ہی شمار ہے۔ اس لیے ہم اسراف سے بچیں اور اللہ رب العزت کے راستے میں مال کو صحیح طریقے سے خرچ کریں۔ وما علینا الا البلاغ المبین، سنت پڑھیں۔